یاراں تم ریشم کی طرح نرم، رسم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن، افلاک سے ہے اس کی حریفانہ کشاکش، خاکی ہے مگر خاک سے آزاد ہے مومن، جچتے نہیں کنجش کو حمام اس کی نظر میں، جبریل و سرافیل کا سیاد ہے مومن، کافر و مومن، کل ساحل دریا پہ کہا مجھ سے خضر نے، تو ڈھونڈ رہا ہے سم افرنگ کا تریاق، ایک نقطہ میرے پاس ہے شمشیر کی مانند، برندہ و سائقل زدہ و روشن و براق، کافر کی یہ پہچان کہ آفاق میں گم ہے، مومن کی یہ پہچان کہ گم اس میں ہیں آفاق.